अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तसव्वुर शाह। मैं आपसे आज मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल के मुतालिक मुखातिब हूँगा, लेकिन इससे पहले कि मैं मुखातिब हूँ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और मेरी वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि कल हुकूमत पाकिस्तान ने एक सदारती रेफरेंस दायर किया था, जिसमें आइन की शेख 62 और 63 की वजाहत मांगी गई थी सुप्रीम कोर्ट से। उसके बाद ये है कि फिर हालात आपके सामने हैं, उसके समरात आने शुरू हो गए हैं। आज एक एम एन ए मुल्तान से PTI के एक एम एन ए अहमद हुसैन डेहड़, जो कि चले गए थे, जिस तरीके से भी गए थे, वो आज वापस आ गए हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। इसी तरह पहले भी यही ऐसे ही लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना, वो इसकी जब वजाहत करेगी तो जाहिर है सुप्रीम कोर्ट किस तरह एक जो आइन की शिक 62A और 63A के तहत किस तरह उनको लोटक रेसी की इजाज़त देगी जो मुनहरिफ अरकान को। तो हुकूमत ने बहुत सोच समझ कर अपने पत्ते खेले हैं। इमरान खान ने बहुत सोच समझ कर जो है ना वो अपने पत्ते खेले हैं, और अब ऐसा लग रहा है कि गेंद जो है वो वापस उनकी कोर्ट में आ गई है। और अब ऐसा लग रहा है कि जो हुकूमती बने होंगे वो आहिस्ता आहिस्ता वापस आने शुरू हो जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता वापस आने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि उनको वह जाहिर है जहाँ पर इनकी बस शिक 63A में नहली की जहाँ पे मियाद मुकर्रर नहीं है, वहाँ पे वो ताहियात नहली पहले अब मिसालें आपके सामने हैं। मियाँ नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन की नहली की मिसालें सामने हैं, क्योंकि वहाँ मियाद मुकर्रर नहीं थी, इस वजह से अदलिया ने उनको ताहियात नहल करार दिया था। और कोई भी जो रुकन है वो किसी भी सूरत में ताहियात नहली उसके लिए बिल्कुल काबिल कबूल नहीं होगी, क्योंकि उसकी सियासत तो हमेशा के लिए ख़त्म हो चुकी होगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी बंदा वो किसी दूसरे के लिए जब उसके हालात भी इतने ख़राब हों अपने हल्के में और लोगों का भी शदीद रद्द-ए-अमल आ रहा हो, तो वो अपनी सियासत चंद टकों के लिए या महज अगले टिकट के लिए वो अपनी सियासत को हमेशा के लिए जो दफन नहीं कर सकता। तो जो बाकी एमएनएज भी हैं, ऐसे ही लग रहा है कि वो भी वापस आ जाएंगे, क्योंकि मखसूस जो नशस्तों पर जो इलेक्ट हुए हैं एमएनएज, चाहे वो खवातीन हैं या चाहे वो अकलीती हैं, वो तो स्पीकर उनको एक ही नोटिफिकेशन के साथ ही डिसीट कर सकता है, क्योंकि उनकी स्पीकर की रूलिंग वो बहुत अहम है। तो दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि अपोजिशन का ना सिर्फ ये मतलब है, ये जो उन्होंने वार किया था वो खता गया है, बल्कि ऐसा लग रहा है कि आने वाला इलेक्शन भी उनके हाथ से निकलता जा रहा है, क्योंकि इमरान खान की पजीराई में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है और लोग बिल्कुल अब इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं। लोगों का ये ख्याल है कि इस लोटक रेसी को हमेशा के लिए दफन होना चाहिए और इस असूलों और नज़रियात की सियासत को आगे परवान चढ़ना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद उम्मीद एक कभी है कि जो जितने भी जो हैं जो हुकूमती एमएनएज गए थे, वो इसी तरह वापस आना शुरू हो जाएंगे। और इसके बाद जो है जिस तरह, क्योंकि अदम एतमाद भी काफ़ी लंबी हो गई है, हुकूमत ने अपने जो पत्ते हैं वो बिल्कुल सही तरीके से खेले हैं। अब तक ऐसा लग रहा है कि इमरान खान एक मरतबा न सिर्फ बहरान से निकल गया है, बल्कि वो जो है जिस कदर पहले इमरान खान जो कमज़ोर हो रहा था या उसके खिलाफ जो प्रोपेगेंडा था जो बिल्कुल क्रिएट किया गया था, वो प्रोपेगेंडा भी अब जो है ना वो डिफ्यूज़ होने लगा है। और एक मरतबा फिर लोगों की हमदर्दियाँ जो वो इमरान खान की तरफ है, उनका झुकाव इमरान खान की तरफ है। हालांकि पैसे पहले कुछ अर्सा पहले इस तरह लग रहा था कि ये जो है ना, ये इमरान खान की गिराफ्त में कमी आ रही है, मकबूलियत में कमी आ रही है, लेकिन नहीं, अब ऐसा नहीं है। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि खान साहब से गलत फैसले हुए हैं या कराए गए हैं 2018 के इलेक्शन में। जिस तरह 2018 के इलेक्शन में अगर नोटों को टिकट दिए गए हैं, अगर उनकी जगह पर इमरान खान अपने किसी भी वर्कर को टिकट दे देता, उस नज़रियाती वर्कर को, तो वो बिल्कुल बड़ी आसानी से जीत सकता था। यही वजह है कि आज जिन लोटों को लाया गया था, अब वो उन लोटों के ज़रिए ही इमरान खान को कमज़ोर करने की साजिशें की जा रही थी। और अगर आज आप देख लें, जहाँ भी इमरान खान और PTI के पुराने साथी हैं, जो जहाँ भी काम कर रहे हैं, वो बड़े बेहतरीन अंदाज से कर रहे हैं। उन्होंने हर स्टेज पर इमरान खान का और पार्टी का बहुत भरपूर दिफा किया है। उनकी जो कारकर्दगी है वो भी दूसरों से बहुत ज़्यादा मिसाली है। तो खान साहब को
اب میرے خیال میں اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ان کی جو احساس ہے، ان کی پارٹی کی جو احساس ہے، ان کے نظریے کی جو احساس ہے، وہ صرف ان کے نظریاتی پرانے نظریاتی ساتھی ہیں، پرانے نظریاتی ورکر ہیں۔ تو اب ایسا لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ بالکل اپنی نظریاتی احساس کی طرف آئے گی، اپنے پرانے ورکرز کی ساتھ آئے گی۔ تو حالات تو اس سٹیج پر جا رہے ہیں کہ اب حکومت کی جو ہے نا وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے، اور اپوزیشن کا جو مرال ہے وہ ڈاؤن نظر آ رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ بلاول نے جس انداز میں وہ اسی کانفرنس کے متعلق دھمکی دی، اور پھر اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان کا کھڑا ہونا اور شہباز شریف کا کھڑا ہونا، یہ مطلب ہے یہ بالکل واضح اس چیز کی طرف واضح اشارہ تھا کہ اپوزیشن فرسٹریشن کا شکار ہے، اور مطلب ہے وہ اس سٹیج پر آ کر جس طرح انہوں نے دھمکی دی ہے تو وہ ان کی فرسٹریشن کو ظاہر کرتی تھی، کیونکہ کوئی بھی ذی شعور آدمی جانتا ہے کہ او آئی سی کانفرنس کی کتنی اہمیت ہے، اور او آئی سی کانفرنس ہمارے لیے کتنی اہم ہے۔ لیکن کیونکہ بین الاقوامی جو طاقتیں ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، امریکہ ہے، جو اس کے اتحادی ہیں، ان کا ٹارگٹ ایک طرح سے اسلامک سربراہ اسلامک وزراء خارجہ کی کانفرنس بھی تھی او آئی سی، اسی لیے جو ہے نا وہ بلاول نے یہ بالکل بچکانہ اسٹیٹمنٹ دی ہے، اور کہا ہے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک منظور نہ ہوئی، پیش نہ ہوئی، تو ہم جو ہے نا وہ دیکھیں گے کہ او آئی سی کانفرنس کس طرح اس کا انعقاد کس طرح ہوتا ہے۔ تو پھر دوسرے ہی دن جب اسٹیبلشمنٹ نے ان سے رابطہ کیا، یا پھر ان کو جو مقتدر حلقے ہیں، جو طاقتور باثر حلقے ہیں، ان کی طرف سے جس طرح ان سے رابطہ کیا گیا، اس کے بعد بالکل ہی اپوزیشن کی باڈی لینگویج چینج تھی، اور سارے کہہ رہے تھے ہم جی چاہتے ہیں کہ کسی طرح یہ کانفرنس ہو، اور کوئی یہ مطلب بالکل پھر ان کی جو دوسری جو باڈی لینگویج تھی بالکل چینج ہو گئی تھی۔ اس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت یکسو نہیں ہے، ان کے جو وہ فرسٹریشن کا شکار ہیں، کیونکہ ظاہر ہے عدم اعتماد کی تحریک لمبی ہو گئی ہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ اپریل کے شروع تک جائے گی جو کاؤنٹنگ ہوگی، تو اس وقت تک تو بہت سارا پلوں کے نیچے سے پانی بہہ چکا ہوگا، اور لگ ایسے ہی رہا ہے کہ حکومتی ایم این ایز جو گئے تھے وہ آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے اپنے گھر کی طرف واپس آئیں گے، کیونکہ بہت سی چیزیں ہیں جو کلیئر ہو چکی ہیں۔ اسی لیے احمد حسین ڈیڑھ کی آپ نے دیکھیں، اسی طرح جو ہے نا وہ ڈاکٹر افضل ڈھانٹلا کی اسٹیٹمنٹ بھی آ چکی ہے کہ وہ کس طرح جو ہے نا کہ میں اپنے ضمیر کے مطابق جو ہے فیصلہ کروں گا، تو وہ بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ وہ بھی اب ان کے بیٹے نے بھی اسی طرح کی اسٹیٹمنٹ دی ہے، ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے وہ بھی اپنے گھر ہی کی طرف واپس آ رہے ہیں، کیونکہ اس جو موجودہ حالات ہیں اس میں جو کچھ دیکھا جا رہا ہے وہ عوام کا جو رد عمل ہے وہ ظاہر ہے ہر سیاسی کارکن جو ہے نا وہ اپنے حلقے میں اور عوامی رد عمل کو دیکھتے ہوئے کوئی فیصلہ ہی کرے گا۔ میرا نہیں خیال میری ذاتی رائے کے مطابق جو ہے نا وہ اپوزیشن کی مشکلات میں اب اضافہ ہوگا، اور خان صاحب لگتا ہے ایسے کہ سروائیو کر جائیں گے۔ زرداری کی بیانات آپ دیکھ لیں، فضل الرحمان کے دیکھ لیں، شہباز شریف کے دیکھ لیں، بلاول کے دیکھ لیں، جو ہے نا وہ بالکل اب ان کا جو لہجہ ہے وہ یعنی دھمکیوں سے بھرا ہوا ہے، تو اگر وہ مطمئن ہوتے تو وہ اس طرح کی دھمکیاں نہ دیتے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ لگ ایسے رہا ہے کہ اب برف پگھلنے لگ گئی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ حالات بالکل واضح ہونے شروع ہو گئے ہیں۔ تو میری تمام جو پی ٹی آئی کے ٹائیگرز ہیں ان سے یہی ایک چیز ہے، یہی کہنا چاہوں گا کہ حوصلہ رکھیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والا وقت بھی آپ کا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو ہے نا یہ وقت مشکل بھی بڑی ان شاء اللہ تعالیٰ گزر جائے گی۔ بڑی جو مشکلیں تو خیر آتی ہیں تو بہت ساری باتوں کا بندے کو بہت سارے لوگوں کا پتہ چلتا ہے کہ کون کس کے ساتھ کھڑا ہے اور کس طرح کھڑا ہے، تو مجھے ایسے ہی رہا ہے کہ خان صاحب جو ہے نا وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے سبق ضرور سیکھیں گے، اور جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کی نظریاتی لوگوں کی طرف ہی آئیں گے، اور اچھے دن پی ٹی آئی نظریاتی لوگوں کے لیے اچھے دن آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ، ورکرز کے لیے اچھے دن آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ جو وہ خان صاحب سب کچھ دیکھ چکے ہیں کہ کس طرح ہے، ان جو لوگ ان پر مسلط کیے گئے تھے ورکرز پر، ان کے جو حالات ہیں وہ خان صاحب کے سامنے ہیں۔ تو میری آخر میں پھر ایک درخواست ہے آپ سے کہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی بہتری
کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی بہتری کرے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ایک مرتبہ پھر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا، اور ویڈیو آخر تک دیکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔